السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اور ویلکم ٹو ایکسل ماسٹر ٹریننگ سیریز۔ ایکسل کی ماسٹر ٹریننگ سیریز کے اندر ہم سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایک فارمولا آگے سیکھتے جا رہے ہیں، اور ابھی تک ہم نے کافی سارے فارمولے جو ہیں ہم نے سیکھ لیے ہیں۔ آج کا جو فارمولا ہے وہ بہت ہی ایک اچھا فارمولا اور بہت زیادہ ہم یوز بھی کرتے رہے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں ملٹی نومیل فنکشن۔ ملٹی نومیل فنکشن جو ہے وہ آپ کے پاس ریشیو فیکٹوریل اور پلس سم آف اٹس ویلیوز ٹو دی پروڈکٹ آف دی فیکٹوریل آپ کو ریٹرن کرتا ہے۔ سو بیسیکلی اوور آل اگر اسے دیکھا جائے تو آپ کے پاس ملٹی نومیل فنکشن کے اندر کافی سارے اس کے پارٹس ہیں۔ پہلا پارٹ کہ ریشیو فیکٹوریل دے گا اور پھر سم آف ویلیوز بھی کرے گا ٹو دی پروڈکٹ آف فیکٹوریل۔ تو پروڈکٹ آف فیکٹوریل پہلے پروڈکٹ آف فیکٹوریل کیلکولیٹ کر کے دین سم آف ویلیوز کیلکولیٹ کر کے دین اس کا ریشیو آف فیکٹوریل آپ کو دے گا۔ سو بیسیکلی اگر اس کے فارمولے پہ میں جاؤں تو میرے پاس سامنے اس کا فارمولہ لکھا ہوا ہے، ملٹی نومیل نمبر اے ون اے ٹو اپ ٹو اے این، اور اسی طریقے سے انہیں نمبرس کو لے کر ان کا فیکٹوریل نکال کے نیچے ان کو ملٹیپلائی کر کے آپ کے پاس جو ہے اے ون فیکٹوریل ان سب کا انڈیویژل فیکٹوریل لے کے پھر ملٹیپلائی کر کے آپ کے پاس وہ ریٹرن جو ریزلٹ ہے وہ ریٹرن کرتا ہے۔ سو بیسیکلی اگر آپ اس کو بائی ہینڈ کیلکولیٹ کرنے جائیں ایون کے 12 اور 4 کے اوپر، دین آپ کے پاس پھر بھی اچھا خاصا ٹائم لگے گا کہ آپ اس فیکٹوریل کو کیلکولیٹ کر سکیں۔ اور اگر آپ کے پاس نمبر کی سیریز ہو 10، سو آپ خود سوچیں کہ آپ کو فیکٹوریل کیلکولیٹ کرنے کے اندر کتنا ٹائم لگے گا۔ لیکن ایکسل نے یہ چیز آپ کے لیے بہت زیادہ آسان کر دی ہے، وہ آپ کو ملٹی نومیل ود ان سیکنڈز آپ کو کیلکولیٹ کر کے دیتا ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہے ہمارے پاس کہ ہم نے صرف کرنا ہے یہاں پہ ایکول ٹو، اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے ملٹی نومیل، دین ہمارے پاس ہمارا پہلا نمبر اور ہمارا دوسرا نمبر، ٹھیک ہے، اور آپ نے کلک کیا تو آپ کے پاس 1820 اس نے ملٹی نومیل آپ کو کیلکولیٹ کر کے دے دیا۔ اسی طریقے سے اگر میں نمبر کو فوراً چینج کرتا ہوں تو دیکھیں ملٹی نومیل اس نے پھر سے آپ کو کیلکولیٹ کر کے دے دیا۔ یہ ابھی دو نمبر کا رزلٹ ہے، چلیں اسے ٹرائی کرتے ہیں ہم تین نمبر کے رزلٹ کے ساتھ 34۔ میں نے صرف کیا کرنا ہے، میں نے صرف ادھر جا کے ایک اور نمبر جو ہے کوما، اور میں نے اپنا تیسرا نمبر جو ہے میں نے سلیکٹ کر لیا۔ سو بیسیکلی آپ چیک کریں کہ آپ کا ملٹی نومیل ٹو دی پاور آف ای پلس 28 آ رہا ہے، حالانکہ میں نے ابھی نمبر کے اندر جو ہے کوئی اتنے تین نمبر کی سیریز کے اندر اگر آپ بائی ہینڈ کیلکولیٹ کریں تو آپ کے پاس کس طریقے سے ملٹی نومیل آئے گا سب کے فیکٹوریل۔ اور اگر یہی سیریز اگر میں 4 پہ کروں، لیٹس ٹرائی اٹ آن 4، سو آپ کے پاس میں نے کیا کیا کہ ایکول ٹو اور اس کے اندر میں نے نمبر کو پٹ کر دیا 5۔ سو اب دیکھیں آپ کے پاس اس کی پاور فوراً چینج ہوگی۔ میں اسے چھوٹا نمبر لکھتا ہوں تاکہ پاور آپ کے پاس کم آئے، تو دیکھیں 4 کے اوپر بھی آپ کے پاس اچھا خاصا بڑا نمبر بنتا ہے رزلٹ کے اندر۔ سو یہ ہے ملٹی نومیل فنکشن کی پاور ایکسل کے اندر، کے بڑے سے بڑے نمبر کو بڑے سے بڑے جو ہے آپ کے نمبر کو ویری ایزیلی جو ہے وہ آپ کو ود ان سیکنڈ رزلٹ رن کرتا ہے۔ سو اب اگر آپ کو کسی نے کہا کہ ملٹی نومیل کیلکولیٹ کر کے دکھاؤ تو اب آپ کو پتہ ہے کہ ایکسل کے اندر یہ فارمولا ہے اور اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں۔ اور یہ فارمولاز جو ہیں کافی سارے لوگ جو ہیں وہ مس آؤٹ کر دیتے ہیں ایکسل کے اندر، اور مین مین چیزیں سے آپ کو جو ہے وہ فارم بنانا سکھا دیتے ہیں، کوئی اور چیز سکھا دیتے ہیں، لیکن بیسیکلی جو آپ کے پاس بیس ہے ایکسل کی وہ فارمولاز کے اوپر بیس کرتی ہے۔ جو چارٹس اور باقی چیزیں ہیں وہ آپ کے پاس ایک نیکسٹ اسٹیپ ہے فائنینشیل سیریز کا۔ اگر آپ کو فارمولا سارے سمجھ میں نہیں آتے، فارمولاز کا پتہ نہیں ہے، تو آپ جو ہے ہمیشہ بائی ہینڈ یوز کر رہے ہوں گے۔ سو یہ ٹریننگ سیریز کا مقصد ہے کہ آپ کو فارمولاز بھی سکھا جائیں اسٹیپ بائی اسٹیپ، اور دین ہمارے نیکسٹ اسٹیپ کے اندر ہم فائنینشیل انالیسز، وی بی اے، میکروز، ان ساری چیزوں کی طرف جائیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس جب آپ ادھر جائیں گے تو ان فارمولاز کے کانسیپٹ کے ساتھ آپ کی کتنی اچھی اپروچ بنتی ہے۔ سو آئی ہوپ سو کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ، اور میرے کوئی فیس بک چینل پہ جا کے آپ جو ہے مجھے میسج بھی بھیج سکتے ہیں، کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، چیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اینی کنفیوژن ہو تو آپ میرے سے وہاں پہ کانٹیکٹ کریں۔ تھینک یو، شکریہ۔